بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ دوستوں، امید کرتا ہوں آپ سارے خیریت سے ہوں گے۔ آج ایک نئی ویڈیو کے ساتھ میں آپ کی خدمت میں حاضر ہوں۔ دوستو، آج جو ویڈیو میں آپ کے ساتھ شیئر کرنے والا ہوں، اس ویڈیو کے اندر میں آپ کو نکاح کی بندش اور جادو کا لاجواب توڑ بتانے والا ہوں۔ دوستو، آج کل عام طور پر ہر گھر کے اندر یہ جادو والا مسئلہ، یہ پریشانیاں، مصیبتیں انہوں نے گھر کر رکھا ہے، اور کوئی آدمی کسی دوسرے کا سکھ اور چین یہ برداشت نہیں کر پاتا۔ چونکہ جادو برحق ہے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر بھی ہوا تھا۔ جادو برحق ہے، یہ ہو جاتا ہے، لیکن اس کا توڑ ہے تو یہ ایک انتہائی لاجواب، جامع ترین اور مؤثر ترین دعا ہے، جو چند مسنون دعاؤں، کلمہ طیبہ اور چند قرآنی آیات کا ایسا لازوال مجموعہ ہے جس کی برکت سے ہر طرح کا سحر، جادو جڑ سے اکھڑ جاتا ہے، دشمنوں کے مقابلے میں فتح و کامرانی حاصل ہوتی ہے۔ اگر کسی کی عزت آبرو پامال ہو گئی ہو تو دوبارہ اللہ پاک بحال فرما دیتے ہیں۔ کوئی شخص اپنے رتبے سے گر گیا ہو، وہ اس پر بحال ہو جاتا ہے۔ گھر یا کاروبار میں نحوست اور بے برکتی ہو تو اس کا خاتمہ ہو جاتا ہے، اور لڑکی کا رشتہ نہ آتا ہو تو اس کے لیے تو پتھر پر لکیر اور حرف آخر ہے۔ رشتے ویسے نہ آتے ہوں یا رشتے کی بندش ہو، دونوں صورتوں میں پورا پورا اثر دکھاتا ہے۔ انشاءاللہ تعالی یہ عمل کرنے کے بعد ایک مہینے کے اندر اندر نہ صرف یہ کہ رشتے آنا شروع ہو جاتے ہیں، بلکہ کہیں نہ کہیں بات بھی پکی ہو جاتی ہے۔ تو یہ عمل آپ کو کتابوں میں کہیں نہیں ملے گا، یہ سینہ بسینہ اہل اللہ کے افراد خانہ کے عمل میں رہنے والا عمل ہے، تو جسے میں پہلی مرتبہ عمومی فائدے کے لیے عام کر رہا ہوں۔ تو اس کی کرشمہ کاری کا ہلکا سا اندازہ آپ کو اس امر سے ہو جائے گا کہ اس سال ہمارا ایک مدرسہ ہے، تو وہاں پر تدریس کرنے والی 5 بچیوں کو صبح شام 100 مرتبہ اس کے پڑھنے کی اجازت دی گئی، تو ان تمام معلمات کی الحمدللہ شادیاں ہو چکی ہیں۔ تو اس کے بہت سارے فوائد ہیں، آپ اس کو صبح شام 7-7 دفعہ پڑھیں، زیادہ ہو سکے تو 100 دفعہ تو اس کو روزانہ پڑھنے کی ترتیب بنا لیں۔ بہت آسان عمل ہے، اس کو لکھ لیں، جب آپ اس کو روزانہ پڑھیں گے تو انشاءاللہ تعالی یہ یاد بھی ہو جائے گا۔ آپ کو سکرین پر نظر آ رہا ہوگا، میں الفاظ پڑھ دیتا ہوں تاکہ الفاظ کے اندر کوئی غلطی نہ ہو۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ، بسم اللہ خیر الاسماء، بسم اللہ رب الارض ورب السماء، بسم اللہ الذی لا یضر مع اسمه شیء فی الارض ولا فی السماء وهو السمیع العلیم، ولا حول ولا قوة الا باللہ العلی العظیم، نصر من اللہ وفتح قریب وبشر المؤمنین، فاللہ خیر حافظا وهو ارحم الراحمین، وأنزلنا الحديد فيه بأس شديد ومنافع للناس، والله غالب على أمره، كتب الله لأغلبن أنا ورسلي، إن الله قوي عزيز۔ تو یہ آپ نے 100 مرتبہ کم از کم دن کے اندر پڑھنا ہے، تو انشاءاللہ تعالی جادو بھی ختم ہو جائے گا، آپ کے گھر سے بے برکتی بھی ختم ہو جائے گی، مالی بندش بھی ختم ہو جائے گی۔ بچیاں اگر نکاح کے لیے بیٹھی ہیں تو اللہ تعالی ان کے لیے مناسب رشتوں کا بھی انتظام فرما دیں گے۔ تو دوستو، اگر ویڈیو پسند آئی ہو تو اس کو لائک اور شیئر ضرور کریں، اور ہمارے چینل آئی کے آفیشیل کو ضرور سبسکرائب کر لیں۔ شکریہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔